अस्सलाम वालेकुम। आज इमरान खान साहब ने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने एक बार फिर इस्लामाबाद के परेड ग्राउंड में एक बहुत बड़े जलसे से उन्होंने खिताब किया, जिसने 27 मार्च के जलसे की याद ताज़ा कर दी। ताहम जो आज का जलसा था, उनकी जो तकरीर थी, जिस तरह से एक बहुत बड़ी रैली को लेकर यहाँ पहुँचे रावलपिंडी से इस्लामाबाद में, जो उनकी तकरीर का मतन था, उसके ऊपर जो बहस छिड़ी है और गुज़िश्ता 48 घंटे में जिस किस्म के फ़ैसले हुए हैं, पहले लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच से, 5 मेंबर बेंच से, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो फ़ैसला हुआ, जिसका आज ही जो फ़ैसला पब्लिश हुआ, इन तमाम चीज़ों को देख के मुझे ऐसा लग रहा है कि हम पाकिस्तान में पहले से ज़्यादा बड़े सियासी बहरान की तरफ बढ़े हैं, जिसका मरकज़ और फोकस पंजाब के बाई इलेक्शंस होंगे। और बदकिस्मती से किसी भी साइड को इससे ऐसे नताइज हासिल नहीं हो सकेंगे जिससे कि उसके गोल्स जो हैं वो पूरे हो सकें, और जो पॉलिटिकल क्राइसिस है ये रुक नहीं सकेगा बल्कि मज़ीद बढ़ जाएगा 17 जुलाई के बाद या 22 जुलाई के बाद। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ इसकी वजह क्या है। इसको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले तो आज इमरान खान साहब का जो परेड ग्राउंड का जलसा था, जिसने 27 मार्च के जलसे की याद ताज़ा कर दी, इसका एक बहुत बड़ा फ़र्क ये था कि आज इमरान खान साहब सीधा इस जलसा गाह में नहीं पहुँचे, बल्कि पहले वो पिंडी में थे। पिंडी से वो एक बहुत बड़ी रैली को लीड करते हुए यहाँ जलसा गाह में पहुँचे, जहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग रात के 8 बजे तक इकट्ठे हो चुके थे। मैंने एक छोटी सी टीम के साथ शाम को 6 बजे इस जगह को मैंने विज़िट किया और 7:30 बजे तक मैं यहाँ मौजूद था। 7:30 बजे मकसद ये था कि लग रहा था कि यहाँ इतना बड़ी तादाद में एक ट्रैफिक और हजूम इकट्ठा हो जाएगा कि फिर कई घंटों तक यहाँ से निकलना मुमकिन नहीं होगा। मकसद मेरा देखने का ये था कि मैं कंपेयर करना चाहता था, बिकॉज 27 मार्च के जलसे को भी मैंने इसी तरह से एनालाइज़ किया था कि कितने लोग हैं, जोश व खरोश कितना है, एंथुसियाज़म कितना है। मैं कंपेयर करना चाहता था कि 27 मार्च का जो सेंटिमेंट है, उस वक़्त जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, तो वो जो एक सेंटिमेंट था, क्या वो अभी भी ज़िंदा है, वो अलाइव है? क्या दोबारा बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हो सकेंगे? उस वक़्त तो ये भी था कि कहा गया था कि तमाम शहरों से लोग आएँ, लाहौर से आएँ, पंजाब से आएँ, मरी से आएँ, आज़ाद कश्मीर से आएँ, खैबर पख्तूनख्वा से आएँ। लेकिन आज जो हमने मंज़र देखा वो खालिस्तन रावलपिंडी इस्लामाबाद का था। जब मैं वहाँ पहुँचा तो बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हो रहे थे, लेकिन मेरा ख्याल था कि उतना बड़ा क्राउड, क्योंकि क्राउड चार्ज था, एंथुसियास्टिक था, लेकिन मुझे शक और गुमान यही था कि उतना बड़ा क्राउड नहीं इकट्ठा हो सकेगा जितना 27 मार्च को था। लेकिन 8 बजे के बाद की जो कैफियत वहाँ पे डेवलप हुई, उसमें ये बात वाज़ेह थी कि ये क्राउड उसी तरह का था, उसी तरह से चार्ज था, एंथुसियास्टिक था, और वो अभी भी लोग जो हैं, ख़ास करके यूथ जो है, वो इमरान खान साहब के साथ जो है वो खड़ी है। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इसमें इमरान खान साहब ने, बात तो हो गई, साइज़ की हो गई, सब चीज़ों की हो गई, और जो फिगर्स हमारे सामने आए हैं, जैसे नया टेल जो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, जो तमाम टेलीविज़न चैनल्स को दिखाता है, रावलपिंडी इस्लामाबाद के उस और बाकी कुछ और शहरों में भी है, उसके जो फिगर्स वो पब्लिकली अवेलेबल होते हैं। ऐसा नहीं कि कोई नया टेल किसी को भेजता है। वो जो फिगर्स ये शो करते हैं कि जब इमरान खान साहब का जलसा ख़त्म हुआ 10 बजे के बाद, उनकी तकरीर ख़त्म हुई, तो उस वक़्त तकरीबन 64% जो व्यूवरशिप है नया टेल की प्लेटफॉर्म के ऊपर, वो ARY को देख रही थी, जो जलसे को दिखा रहा था, और तकरीबन 10% जो है वो जियो को देख रही थी। यूँ 74% हो गए, और बाकी पूरा पाकिस्तानी मीडिया जो है, जिसमें एंटरटेनमेंट चैनल भी थे, बिकॉज ARY डिजिटल जो है उसको सिर्फ 4% पब्लिक देख रही थी। तो इससे अंदाज़ा आपको होता है कि अक्रॉस द पाकिस्तान, अगर इसको आप ट्रांसलेट कर लें, एक्सट्रैपोलेट कर लें, तो आपको अंदाज़ा हो सकता है कि लोगों का इस जलसे में और इमरान खान साहब की तकरीर में कितना इंटरेस्ट था, बावजूद इसके कि ये चीज़ सोशल मीडिया से, यूट्यूब से भी नशर हो रही थी। कई लोग इसको अपने यूट्यूब के ऊपर जो है वो शेयर भी कर रहे थे, तो आप इसका एक इम्पैक्ट का अंदाज़ा जो है वो लगा सकते हैं। इमरान खान साहब के इस जो उनकी तकरीर उन्होंने की, और उन्होंने 9:10 पर तकरीर शुरू की और 10:15 बजे के बाद उन्होंने ख़त्म की। 1 घंटे से ज़्यादा खान साहब मसलसल लगातार जो है बोलते रहे इन अ वेरी स्पिरिटेड फैशन, और 2 या 3 इनकी की थीम्स थी। एक उनकी की थीम ये थी कि मेरा मरना जीना जो है वो पाकिस्तान में है। उसको उन्होंने बहुत साबित किया। उन्होंने ये कह के शुरू किया कि 26 मई की सुबह को जब मैंने धरना नहीं दिया, मैं यहाँ से वापस चला गया। मुझे अंदाज़ा था, क्योंकि मैंने अंदाज़ा लगाया कि हमें ट्रैप किया जा रहा है। बहुत बड़ा क्राउड था, क्राउड ने मज़ीद इकट्ठा हो जाना था, और ये जो
امپورٹڈ حکومت ہے یہ چاہتی تھی کہ ہمارے اور افواج پاکستان کے درمیان، ہمارے اور عدالتوں کے درمیان جو ہے وہ ایک جھگڑا ڈیولپ کر جائے، جنگ جو ہے وہ ڈیولپ کر جائے، جس سے صرف اور صرف پاکستان کا نقصان ہونا تھا۔ اور چونکہ میرا مرنا جینا، آپ سب کا مرنا جینا پاکستان کے ساتھ ہے، یہ وہ چیز ہے جو میں نہیں چاہتا تھا۔ انہوں نے اس کی بہت اگزامپلز دی۔ انہوں نے کہا میں 22 برس برطانیہ میں کرکٹ کھیلتا رہا، میں نے برطانیہ کا پاسپورٹ تک اپلائی کرنے کی کوشش جو ہے وہ نہیں کی۔ یہ پوائنٹ ان کا بڑا ویلڈ ہے، لیکن پاسپورٹ بڑی چھوٹی چیز ہے۔ اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب mid-90s میں انہوں نے جمائما گولڈ سمتھ سے شادی کر لی، اور گولڈ سمتھ فیملی کی برطانیہ کی فائنینشیل مارکیٹ میں وہی صورتحال تھی جو 15ویں صدی میں میڈیشی فیملی کی یورپ میں تھی، جو فلورنس کی فیملی تھی، جو پوپ کے بینکر سے، اسی طرح کی صورتحال برطانیہ کے فائنینشیل سسٹم میں جیمز گولڈ سمتھ کی، جو جمائما گولڈ سمتھ کے والد صاحب تھے، وہ اس وقت 7th richest پرسن مانا جاتا تھا ان کو، پرائیویٹلی اونڈ، جو ان کے پاس ایکوٹی تھی برطانیہ میں۔ تو اگر عمران خان صاحب کا ارادہ یہ ہوتا کہ میں اپنی باقی ساری عمر جو ہے سیٹ ہو جاؤں، جس کو پاکستانی ٹرم میں کہتے ہیں کہ لڑکے کو یا آدمی کو سیٹ کرا دیں گے، تو برطانیہ، سوئٹزرلینڈ اور فرانس کے درمیان یا امریکہ کے درمیان وہ بڑے کامیاب بزنس مین کی حیثیت سے جو کسی کمپنی کے CEO بن جاتے اور اس کو MD بن جاتے، ان کو بنا دیا جاتا، اور وہ ایک جیٹ سیٹ لائف جو ہے وہ گزار سکتے تھے بٹوین سوئٹزرلینڈ، برطانیہ، فرانس اینڈ UK۔ لیکن اس کے باوجود حال انہوں نے یہ ہوا کہ جمائما گولڈ سمتھ، جیمز گولڈ سمتھ کی بیٹی کو، جو ینگ 21 سال کی لڑکی یہاں عورت شادی کر کے آئی تھی، اس کو ایک زمانے میں انہوں نے سوزوکی 800cc کے اندر بٹھا دیا۔ میں نے خود دیکھا ہے لاہور میں کہ وہ جمائما جو ہے سوزوکی 800cc میں بھی بیٹھتی رہی ہیں۔ تو بہرحال اس سے انہوں نے اپنا پوائنٹ ضرور ثابت کیا۔ دوسری جو تھیم میں نے اس میں دیکھی، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں نواز شریف تو یہاں پہ آتے ہیں جب ان کو ضرورت ہوتی ہے، یہاں آتے ہیں جب اقتدار میں نہیں ہوتے، یہاں سے نکل کے کسی اور ملک میں چلے جاتے ہیں، یہاں تو وہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن میرا مرنا جینا ادھر ہی ہے۔ اسی طرح آصف علی زرداری صاحب کو بھی انہوں نے ایکسپلین کیا۔ لیکن دوسری جو کی تھیم تھی وہ تھی لا الہ الا اللہ۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے سمجھنا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ مسلسل ایک ریلیجس نیشنلزم جو ہے اس کو ڈیفائن کرتے نظر آتے ہیں۔ جب اپنی تقریروں کا آغاز وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین سے کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ کا انہوں نے بارہا مطلب ایکسپلین کیا، لیکن اس کو انہوں نے کلیریکل طریقے سے مولوی حضرات کے طور پر، یہ جو ریلیجس ہمارے اسکالر ہوتے ہیں، اس طرح سے انہوں نے اس کو بلڈ اپ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ لا الہ الا اللہ کا میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک سیٹسفائیڈ آدمی کے طور پہ مروں گا اگر مرتے ہوئے مجھے یہ احساس ہو کہ میں نے پاکستان کے نوجوانوں کو، پاکستان کی قوم کو، اس لوگوں کو، اس جو پوری دھرتی ہے، اس کو میں نے لا الہ الا اللہ کا مطلب اور مفہوم جو ہے صحیح طرح سے سمجھا دیا ہے۔ اور ان کا کہنا یہ تھا، ان کی انٹرپریٹیشن یہ تھی کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی خدا نہیں ہے ما سوائے اللہ تعالیٰ کے، تو ہم یہ کہتے ہیں، عہد کرتے ہیں کہ ہم کسی کے سامنے گردن نہیں جھکائیں گے، کسی کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے، کسی کی غلامی جو ہے اسے ہم سبمٹ نہیں کریں گے، صرف اللہ تعالیٰ کی ہم غلام ہیں، اللہ تعالیٰ کی غلامی جو ہے ہم نے کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے سبمٹ کرنا ہے۔ تو ہم نے کسی برطانوی سامراج کے سامنے، کسی امریکی سامراج کے سامنے سبمٹ نہیں کرنا۔ اور انہوں نے کہا کہ انگریزوں کے زمانے میں بڑی اچھی ایڈمنسٹریشن تھی، چوری چکاری کم تھی، لیکن ہم انگریزوں کے بعد ہندوؤں کے غلام جو ہے نہیں بننا چاہتے تھے، اور اگر ہم نے انگریزوں سے آزادی حاصل کی تو اس لیے حاصل نہیں کی تھی کہ کچھ عرصے کے بعد جا کے ہم امریکی سامراج کے غلام بن جائیں۔ اپنے اس پوائنٹ کو بڑھاتے ہوئے انہوں نے کئی ویڈیوز کا، اس لحاظ سے یہ جلسہ بڑا ویل پریپیئرڈ، ویل ریسرچ قسم کا جلسہ تھا۔ PTI کے جلسوں میں کلپس دکھانے کا سلسلہ تو شروع کئی برس پہلے ہو چکا تھا۔ انفیکٹ یہ بھی کہنا بڑا ضروری ہے، اس سے پہلے کہ میں ابھی بات آؤں، تھوڑی سی اگر میں ڈائگریشن کر لوں، کہ عمران خان کی پارٹی نے 2010 سے ایک نئی طرز کے، جب لاہور میں مینار پاکستان میں ایک بہت بڑا جلسہ کیا، تو ایک نئی طرز کے جلسے کرنے شروع کیے۔ اس سے پہلے جلسوں میں بڑی شعلہ بیاں قسم کی تقریریں ہوتی تھیں، لیکن جلسوں میں میوزک نہیں ہوتا تھا، گیت نہیں ہوتے تھے، ترانے نہیں ہوتے تھے، میوزک سسٹم کا ارینجمنٹ نہیں ہوتا تھا، DJ نہیں ہوتا تھا، اور قومی ترانہ اس طرح سے استعمال نہیں ہوتا تھا، تقریریں روک کے درمیان میں گیت، ترانے، میوزک نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ ایک عمران خان صاحب کی یا تحریک انصاف کی یا کوئی ایسا کریٹو آرٹسٹ ہوگا، مجھے نہیں پتا وہ کون ہے، مجھے قطعی طور پہ اس کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو پورا آئیڈیا ہے اس قسم کے جلسے کرنے کا، جس کا آغاز پاکستان کی سیاست میں 2010 سے ہوا، جسے باقی سیاسی جماعتوں نے، جب آپ دیکھتے ہیں کہ PMLN کی جو رہنما ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ، وہ آپ کو ہو بہو انہوں نے عمران خان صاحب کے جلسوں کو
کاپی کرنے کی کوشش کی. گزشتہ چند مہینوں میں یا سالوں میں PMLN نے بھی یہی شروع کر دیا کہ انہوں نے گیت شروع کر دیے, انہوں نے ترانے لانے شروع کر دیے, انہوں نے اس میں میوزک لانا شروع کر دیا. لیکن بہرحال کاپی ہوتی ہے, اوریجنل کو بیٹ نہیں کر سکتی. لیکن آج کے جلسے میں تو ایک مزید فارورڈ گیئر لگایا گیا, اور وہ فارورڈ گیئر جو ہے, اور ایک اور چیز کا کہنا بھی بہت ضروری ہے, پاکستان کی عورت کی جو پولیٹیکل موبلائزیشن ہے, اس میں جو عورت کو جو سیاست میں لانے کا شعور ہے, کیونکہ آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جلسے کے اندر نہ صرف یہ جلسہ اسلام آباد میں پریڈ گراؤنڈ میں ہو رہا تھا, بلکہ سائملٹینسلی چھوٹے بڑے جلسے جو ہیں وہ پاکستان کے 3 درجن شہروں میں ہو رہے تھے, جس میں کراچی تھا جو فوٹیج آ رہی تھی, لاہور تھا, فیصل آباد تھا, ملتان تھا, دوسری طرف سے پشاور تھا, مردان تھا, کوہاٹ تھا, پھر راولپنڈی تو ظاہر انوالو تھا ہی اس پوری چیز میں, گجرانوالا تھا, سیالکوٹ تھا, فوٹیج آ رہی تھی. لیکن بہت چھوٹے قصبے اور شہر جو ہیں, جیسے بہاول نگر جو چھوٹے سائز کا شہر ہے, لہیا جو ایک چھوٹی مارکیٹ ہے, تو وہاں سے بھی فوٹیج مطلب آ رہی تھی کہ وہاں پر بھی لوگ جو ہیں جلسوں کی شکل میں موجود تھے. سو یوں عمران خان صاحب نے صرف راولپنڈی اسلام آباد میں ایک بہت بڑی پولیٹیکل موبلائزیشن کر کے نہیں کی, بلکہ انہوں نے اکراس دا کنٹری ایک کال پہ آج 2 جولائی کو پورے پاکستان میں انہوں نے ایک بار پھر ایک پولیٹیکل موبلائزیشن, ڈسپلنڈ پولیٹیکل موبلائزیشن کر کے دکھایا, جس میں ہر جگہ ہی آپ کو خواتین کی, عورتوں کی ایک بہت بڑی تعداد نظر آ رہی تھی, ان کے چہرے نظر آ رہے تھے, انعامات سے وہ تقریر سن رہی تھیں, جو ایک بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے اس پارٹی کو اور خاص کر کے عمران خان صاحب کو. انہوں نے پاکستانی عورت کو نکال کے اس کو ایک سیریس پولیٹیکل پروسیس کا حصہ بنا دیا ہے. اس سے پہلے پاکستان کی سیاسی جماعتوں نے عورت کو ایک اور طرح سے دیکھا تھا, جو آدمی کے کنٹرول میں ہے, اس کا اپنا پولیٹیکل شعور نہیں ہے, وہ پارٹیسپنٹ نہیں ہے پولیٹیکل پروسیس کے اندر. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن جو ویڈیوز انہوں نے دکھائیں یہاں پہ, جس کے ذریعے انہوں نے اپنے پوائنٹ آف ویو کو ایڈوانس کیا, اب یہاں پہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر آپ ان کی تقریر کا لب و لہجہ دیکھیں, اس کی ڈائریکشن دیکھیں, اسے انٹرپریٹ کریں, تو مخاطب وہ ہیں پاکستان, کہیں وہ ان کو نیوٹرلز کہتے ہیں, کہیں ادارے کہتے ہیں, کہیں کچھ اور کہتے ہیں, لیکن مخاطب ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے. بات وہ کر رہے ہیں لوگوں سے, لیکن مخاطب ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے. جب وہ کہتے ہیں ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں, تو کلیئرلی میسج وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی کو دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور میسج ان کا, اس میسج میں جو ان کے جو اٹیک وہ کرتے نظر آتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کو میسج وہ دیتے ہیں لیکن اسٹیبلشمنٹ پہ اٹیک نہیں کرتے. وہ افواج پاکستان کی تعریف کرتے ہیں, پاکستان کی عدالتوں کی اور اداروں کی تعریف کرتے ہیں, حملہ وہ کرتے ہیں اپنی فوٹیج کے ذریعے, اپنی ویڈیو کے ذریعے. بائی اینڈ لارج PMLN کی لیڈرشپ پہ تھوڑا بہت حملہ PPP پہ بھی ہے, جہاں بلاول کی ویڈیو آ جاتی ہے, آصف علی زرداری صاحب کی ویڈیو آ جاتی ہے, لیکن پرنسپل اٹیک ان کا PMLN کی لیڈرشپ پہ ہے, جہاں وہ ویڈیوز کے ذریعے نواز شریف صاحب کی ویڈیو, محترمہ مریم نواز صاحبہ کی ویڈیو, احسن اقبال صاحب کی ویڈیو, ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب کی ویڈیو, اور بہت سے لیڈران کی جو ویڈیو ہیں, ان کو دکھا کے وہ 2-3 چیزیں جو ہیں وہاں پہ ثابت کرتے ہیں. ایک وہ چیز ثابت کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ غلامانہ ذہنیت کے ہیں. جب شہباز شریف صاحب کی بھکاری والا کامنٹ, اور بیگرز آر ناٹ دا چوزرز, وہ یہ خواجہ آصف صاحب کا یہ کہنا کہ پاکستان میں جگہ جگہ اکانومی میں وینٹیلیٹر لگے ہوئے ہیں, اور وہ سارے وینٹیلیٹر جو ہیں وہ امریکہ کی مدد سے چل رہے ہیں, تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب یہ ثابت کرتے ہیں کہ رک کے کہ یہ جو ہیں غلامانہ ذہنیت کے لوگ ہیں, اور انہوں نے ذہنی طور پر سرنڈر کر دیا ہے, اور یہ ایک آزاد مملکت یا ریاست کو لیڈرشپ جو ہے پرووائڈ کر ہی نہیں سکتے. دوسرا, وہ انہی ویڈیوز کے ذریعے ثابت کرتے ہیں کہ کس طرح سے یہ ساری لیڈرشپ ہے PDM کی, اس کا جب ہماری حکومت تھی 3.5 برس کی, اور اس وقت تو پرائسز بڑھتی تھیں, خاص کر کے پیٹرولیم کی, آلو ٹماٹر کی, تو اس وقت یہ کس طرح کی پروٹیسٹ کرتے تھے, کیا ان کا نیریٹو تھا, کیا ان کا بیانیہ تھا, کیسے یہ 4 روپے بڑھ جانے پہ یا 6 روپے بڑھ جانے پہ یہ موومنٹ چلانے کی بات کرتے تھے. کہتے تھے 1 روپیہ جو مزید جو ہے نہیں بڑھ سکتا, جب پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ 130 روپے یا 137 روپے پر لیٹر تھی. اور اب جب کہ پیٹرول انہوں نے بڑھا دیا ہے, تقریباً اب تک میرا خیال 90 روپے یا 84 روپے بڑھا چکے ہیں, 30 روپے, اس کے بعد 30 روپے 60 روپے, اور پھر 24 روپے, تو 84 روپے یا 90 کے قریب بڑھا چکے ہیں, شاید 90 روپے کے قریب بڑھا چکے ہیں. تو اب ان کا بیانیہ کیا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیں, اور اس کا تعلق جو ہے وہ انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز سے ہے, چونکہ کروڈ اور پیٹرولیم کی پرائسز بہت بڑھ گئی ہیں, یا عمران خان کو بلیم دیتے ہیں. تو انہوں نے ان ویڈیوز کے ذریعے پہلے کے کلپ دکھائے اور اب کے کلپ دکھائے, اور یہ ثابت کیا کہ کیسے ان کا بیانیہ جو تھا اکانومی کے حوالے سے, معیشت کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے کبھی بھی سیریس نہیں تھا, کبھی بھی جو ہے یہ کوئی آبجیکٹو بیانیہ ان کا نہیں تھا. بیسکلی یہ صحیح لیڈر جو ہیں وہ نہیں ہے. پھر انہوں نے
पेंडेमिक पे उनका पॉइंट, यानी इकॉनमी पे तो आप फिर भी डिसएग्री कर सकते हैं कि चलें पीडीएम के लीडरान को सियासत करने का भी हक हासिल था और वो पॉलिटिक्स कर रहे थे, पीटीआई खुद पॉलिटिक्स करती रही है प्राइसेस पे, अब शायद पॉलिटिक्स कर रही, लेकिन जहाँ उनका बयानिया बहुत कन्विंसिंग हो जाता है, बहुत परसुएसिव हो जाता है, बहुत उसमें जान पड़ जाती है, वो है जब वो पेंडेमिक के क्लिप्स दिखाते हैं कि कैसे ये तमाम लीडरान जो हैं पीएमएलएन के और पीपीपी के, ये आके धाड़े मारते रहे टेलीविज़न पे, जगह जगह खड़े होके ये कहते रहे कि पाकिस्तान को शट डाउन कर दिया जाए, बिज़नेस बंद कर दें, बाज़ार बंद कर दें, मार्केट बंद कर दें, और अगर बंद नहीं करेंगे तो इमरान खान लोगों की जान का नुकसान करना चाह रहा है, ये चाहता है कि लोगों की सेहत ख़राब हो जाए। तो बड़ी थ्रेटनिंग किस्म के जो मैसेजेस और डिमांड्स हैं लोगों के, उन्होंने दिखाए। और फिर अपनी उन्होंने स्टेटमेंट्स दिखाई कि कैसे जब ये कहते रहे कि आप बंद करें मार्केट्स को, तो कैसे इमरान खान साहब ये कहते रहे कि नहीं, मार्केट्स को बंद नहीं करना, बिकॉज लोग जो हैं वो भूख से मर जाएंगे, बिज़नेस साइकिल जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो उनका कहना ये था कि अगर इनके हाथ में उस वक्त इतने नामुसाइद और मुश्किल हालात में लीडरशिप इस किस्म के लोगों के पास होती तो पाकिस्तान की कौम जो है वो भूख से ही मर जाती। मैसेज उन्होंने बेसिकली तौर पे ये दिया कि ना सिर्फ ये कि ये लोग गुलामाना जहनीत के हैं, ये चोर हैं, इनके ऊपर करप्शन के केसेस हैं, अपनी करप्शन ख़त्म करने के लिए आए हैं, बल्कि इनके अंदर डिसाइसिव लीडरशिप भी नहीं है, क्योंकि जो 3.5 बरस हमने गुजारे पेंडेमिक के साथ और जो ये सिचुएशन इनहेरिट की थी, उसमें जिस किस्म के मुश्किल फ़ैसले करने थे, इनमें उस किस्म के मुश्किल फ़ैसले करने की ताकत और सलाहियत नहीं है। कोई यही वजह है कि 3.5 बरस के बाद हम जिस स्टेज पे इकॉनमी को ले आए थे, इन्होंने 2-2.5 महीने में इकॉनमी का सारा जो है वो कुंडा जो है वो इन्होंने कर दिया है। अयाज़ अमीर साहब को, जिनको आपने देखा कि एक दिन पहले लाहौर में 6 लोगों ने उनकी गाड़ी रोक के, जब वो दुनिया टेलीविज़न से वापस जा रहे थे अपना प्रोग्राम करके, 6 लोगों ने उनको रोका, उनको गाड़ी के अंदर भी ज़दोकूब किया, गाड़ी से निकाल के ज़मीन पे गिरा के ज़दोकूब किया। अयाज़ अमीर साहब पाकिस्तान के इंतहाई प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट और कमेंटेटर हैं, जो पाकिस्तान के वन ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल इंग्लिश के कॉलमिस्ट रहे हैं। और आज इमरान खान साहब ने उनको बहुत ही रिच ट्रिब्यूट दिया जब उन्होंने ये कहा कि अयाज़ अमीर जो हैं वो 25 बरस से मुझे तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं, वो बहुत अच्छा लिखते हैं, उन्होंने अपनी तहरीर से पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की रहनुमाई की है, एक स्टैंडर्ड सेट किया है, वो बिकने वाले लोगों में नहीं है, वो कोई लिफाफा जर्नलिस्ट नहीं है। और किसी का ये तवक्को करना कि जिस तरह की उनके ऊपर दहशत गर्दी की गई है, इससे उनकी आवाज़ या उनके ख़यालात या उनकी कन्विक्शंस बदल जाएंगे, तो वो बहुत गलत फहमी में है। और उन्होंने बहुत उनको रिच ट्रिब्यूट दिया। और साथ ही उन्होंने कहा कि मीडिया में जिस तरह से मीडिया की आवाज़ को सप्रेस करने की कोशिश की जा रही है, ये चीज़ कभी वर्क नहीं कर सकती, बिकॉज़ पाकिस्तानी कौम जो है वो इस किस्म की ये जो तरीका है आवाज़ को सप्रेस करने का और तशद्दुद का, इसे कभी भी पाकिस्तानी कौम जो है वो एक्सेप्ट नहीं करेगी। ये तो हो गया उस हाल अहवाल, उस पूरी तकरीर और उसकी मैसेजिंग का। अब आ जाते हैं उस चीज़ पे जो मैंने शुरू में कही आउटसेट में, कि एक बहुत ही मुश्किल, डिफ़िकल्ट, बड़ी इम्पोर्टेंट और बड़ी मानाखेज़ किस्म की लड़ाई जो है वो शुरू हो गई है अगले 15 दिन में, जिसका महवर, जिसका फोकस जो है वो पंजाब है, जहां 17 जुलाई को 20 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ जो मुनर्रफ अरकान के डिस्क्वालीफाई होने के बाद, डी नोटिफाई होने के बाद खाली हुई हैं, उन पे जो इलेक्शन होने हैं 17 जुलाई को। तो और मैंने ये भी कहा कि मुझे ऐसा खदशा महसूस हो रहा है कि कोई भी साइड अपना मकसद जो है इन इलेक्शंस के ज़रिए हासिल नहीं कर सकेगी। और उसमें मैंने कहा कि गुज़िश्ता 48 घंटे में लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच से 5 मेंबर ऑनरेबल जस्टिस के बेंच से, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच से 3 मेंबर बेंच से, जिसे खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उसमें उसको लीड कर रहे थे, प्रिजाइड कर रहे थे, उनसे जो फैसले आए हैं उनको देख के ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की सियासत को कोई हल नहीं मिलने वाला। अब मैं ये क्यों कह रहा हूँ? पहली तो ये कि ये बात अब माननी पड़ेगी, इसको कितना ही पोलाइटली हम क्यों ना कहें, कितनी इज़्ज़त और कितने मुदबाना अंदाज से क्यों ना कहें, कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का एक माइंडसेट जो है वो बिल्कुल विजिबल हो गया है। शायद पहले दिन हम ना कह सकते, पहले हफ्ते ना कह सकते, दूसरे हफ्ते ना कह सकते, लेकिन 12 हफ्ते गुजरने के बाद और जो सारे हालात और वाक़यात जो हमारे सामने गुजरे हैं, अब उसके बाद ये कोई मेरी आवाज़ नहीं है, ये मेरा कोई एनालिसिस नहीं है, मेरा ख्याल है लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के सियासी अखाड़े की फरीक है, और वो इमरान खान साहब के सामने और तहरीक इंसाफ के सामने खड़ी। और इस्टेब्लिशमेंट ये चाह रही है कि पंजाब के जो इलेक्शंस हैं उनको इस तरह से मैनेज किया जाए, इस तरह से उसका नतीजा निकल सके, ताकि एक नई सियासी हकीकत जो है वो पैदा हो,
جسے عمران خان اور تحریک انصاف کو ماننا ہی پڑے. ٹھیک، یہ ایک گول جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا لگ رہا ہے. اس وقت پرنسپل پلیئرز جو ہیں وہ شہباز شریف اور ان کی حکومت نہیں لگ رہی، وہ ایک تھرڈ ٹیئر کا پلیئر ہے. دو پرنسپل ہمیں پلیئر نظر آ رہے ہیں، ایک طرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، دوسری طرف عمران خان اور تحریک انصاف، اور پھر تھرڈ پلیئر جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں جو ریلیٹیولی لیسر امپورٹنٹ ہیں ان دونوں پلیئرز کے مقابلے میں. تو اسٹیبلشمنٹ یہ چاہ رہی ہے کہ ایسے نتائج پیدا کر دیے جائیں. حمزہ شہباز جن کی تقریباً الیکشن ہوا تھا 16 اپریل کو، 16 اپریل کے بعد 16 مئی، پھر 16 جون اور آج 2 جولائی کو 2.5 مہینے سے زیادہ گزر چکے ہیں. تو حمزہ شہباز کی حکومت 2.5 مہینوں میں مستحکم نہیں ہو سکی، لیجیٹیمیٹ نہیں ہو سکی، اسٹرانگ نہیں ہو سکی، وہ چیف منسٹر بن کے دکھا نہیں سکے. ابھی تک ان کے بارے میں شکوک ہیں. تو اب لگ یہ رہا ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ الیکشن کو ایسے مینیج کرنا ہے اگلے 15 دن میں ساری صورتحال کو کہ حمزہ شہباز واقعی طور پر پنجاب کے چیف منسٹر بن بھی جائیں اور ان کو پاکستان کی پبلک اوپینین، عوام، لوگ جو ہیں وہ ان کو ایکسیپٹ کر لیں. یہ بہت ضروری اس لیے کہ اگر حمزہ شہباز مستحکم نہیں ہوتے، اگر چیف منسٹر پنجاب فال کر جاتے ہیں، وہ 22 جولائی کو جیسے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ انڈر آرٹیکل 130 وہاں پر ایک الیکشن کروایا جائے آفٹر دی بائی الیکشن، تو اگر حمزہ اس میں کامیاب نہیں ہوتے، ان کی گورنمنٹ فال کر جاتی ہے، تو پھر پرائم منسٹر شہباز شریف کی حکومت بھی بہت دیر تک سروائیو نہیں کر سکتی اور تحریک انصاف اور پی ایم ایل کو پنجاب کی حکومت مل سکتی ہے. سو اب گول یہ ہے کہ حمزہ کو الیکشن جتانے. موجودہ سیاسی حالات میں حمزہ کا یہ الیکشن، جیسے کہ عمران خان صاحب نے اس جلسے میں کہا، میسو ریگنگ کے بغیر حمزہ کا یہ الیکشن جیتنا اور کامیاب ہونا جو ہے بہت ہی مشکل ہے، تقریباً ناممکن ہے. اب جو سٹیج سیٹ کیا گیا ہے وہ کیا ہے؟ اس وقت اگر آپ پی ایم ایل این کا کلیم دیکھیں تو وہ کہتے ہیں، عطا تارڑ صاحب کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس 177 لوگوں کی سپورٹ ہے پنجاب اسمبلی میں، نیومیریکل اسٹرینتھ ہمارے پاس ہے. اور پی ٹی آئی کو اگر 5 سیٹیں مل بھی جائیں، جو ان کے نامینیٹڈ لوگ ہیں جن کو ابھی تک نوٹیفائی الیکشن کمیشن نے نہیں کیا، تو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل کے پاس ملا کے 172 ہوں گے. سو یوں حمزہ کے پاس اس وقت 5 لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہیں. یہ تو ہے سمپل ارتھمیٹک. لیکن اس کے اندر جو 5 لوگ حمزہ نے مزید حاصل کر لی، کیونکہ جب الیکشن ہوا تھا 16 اپریل کو تو حمزہ کو 197 ووٹ ڈلے تھے 197. اس میں 25 پی ٹی آئی کے منحرف اراکین تھے، 5 ریزرو سیٹس والی خواتین اینڈ مائنورٹیز، اور 20 جو ہیں جن کا ابھی الیکشن ہونا ہے. تو ان 25 کو جب آپ نکال دیں ایز پر ان دا لائٹ آف دی سپریم کورٹ ڈیسیجن، تو حمزہ کے پاس رہ جاتے ہیں 172. تو پھر یہ 177 کیسے ہو گئے؟ 177 اس طرح سے ہو گئے کہ جب 16 اپریل کو ووٹ پڑا تو جو 5 لوگ تھے یہ پی ایم ایل این کے اپنے ریبل تھے، جنہوں نے حمزہ شہباز کو اس وقت ووٹ نہیں ڈالا. اب اس میں آ جاتا ہے ایک بڑا امپورٹنٹ لیگل کوسچن، جو خود سپریم کورٹ نے حالانکہ جو فیصلہ کیا اس کی روشنی میں اس کوسچن کو ہم سمجھ سکتے ہیں. اور جس نے خاص کر کے انگلش لاء پڑھا ہے، ایل ایل بی انہوں نے یونیورسٹی آف لندن کا کیا ہے، یا بار کیا ہے، یا برطانیہ سے لاء پڑھا ہے، اور صرف پاکستان کی کتابوں کا رٹا لگا کے ایل ایل بی نہیں کیا ہوا، تو وہ اس پوائنٹ کو زیادہ بہتر سمجھ سکیں گے. 16 اپریل کو جب الیکشن ہوا اور 25 لوگ جو ووٹ نہیں ڈال سکتے تھے انہیں ووٹ ڈالنے کا رائٹ مل گیا، تو ایک نئی ریالٹی نے جنم لیا. جب تک اس نئی حقیقت نے، نئی ریالٹی نے جنم نہیں لیا تھا، یہ 5 لوگ حمزہ کو سپورٹ ہی نہیں کر رہے تھے. تو آج حمزہ کو جن 5 لوگوں کی سپورٹ حاصل ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ حمزہ چیف منسٹر بن گئے. اب لاہور ہائی کورٹ کا جو لارجر بینچ ہے 5 ممبر، اس کے سامنے جب سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ گیا آف 17 مئی 2022، تو اس کے پاس جو سیدھی لاجیکل راہ تھا وہ ایک ہی راہ تھی کہ حمزہ شہباز کبھی پنجاب کے چیف منسٹر بنے ہی نہیں، ان کا الیکشن کالعدم ہو گیا ہے، اور اس کے بعد اس الیکشن نے دوبارہ ہونا تھا، بیکاز ان کو چیف منسٹر بننے کے لیے کم از کم 186 ووٹس چاہیے تھے، جو 186 ووٹس کو بھی لے ہی نہیں سکے. اب جو اس کے بعد، چونکہ ڈیسیجن کو تو آپ کرٹیسائز کر سکتے ہیں، ڈیسیجن کی لاجک کو آپ دیکھ سکتے ہیں، لاہور ہائی کورٹ نے جتنی بھی ایکسپلینیشنز اور ایکسکیوزز دیے ہیں اس ڈیسیجن کے اندر جو ہمارے سامنے ہے، جو 8 پیج کا ڈیسیجن ہے، وہ کوئی بھی کنونسنگ ایکسپلینیشن نہیں ہے. دی اونلی لاجیکل آؤٹ کم آف دی سپریم کورٹس ڈیسیجن واز، سپریم کورٹ نے جو انٹرپریٹیشن کی ہے آرٹیکل 63A1 کی، وہ یہ تھی کہ حمزہ شہباز پنجاب کے چیف منسٹر نہیں ہیں. اور ہم واپس چلے جاتے ہیں اس ریالٹی پہ جہاں 16 اپریل ہے، اس کے بعد پھر فیصلہ ہونا تھا. لیکن لاہور ہائی کورٹ کی جو ڈیسیجن ہے وہ کلیئرلی ریفیوز کر دیتا ہے حمزہ کو ڈی سیٹ کرنے میں اور اس الیکشن کو کالعدم قرار دینے میں، اور قسم کا حل نکالنے کی وہاں پہ کوشش کی جاتی ہے، جس کی لیگل لاجک اور ریزننگ جو ہے وہ بڑی کویسچنیبل ہے. اب لاہور ہائی کورٹ کا ڈیسیجن وہیں رہ گیا، اسے پی ٹی آئی چیلنج کرتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں.
सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का जो 10 पेज का डिसीजन है, जिसमें डबल स्पेस में लिखा गया, वरना वो 5 पेज से भी कम का डिसीजन है, उसको जब आप पढ़ते हैं, मैंने उसको 2-3 दफ़ा इन दोनों डिसीजंस को पढ़ा है, सुप्रीम कोर्ट तो लीगल डिसीजन करती नज़र आ ही नहीं रही। उसने कोई लीगल आर्गूमेंट्स इस डिसीजन में दिए ही नहीं, उसमें कोई लीगल आर्गूमेंट है ही नहीं सिरे से। उसमें तो सीधी तौर पे जो 3 डिफरेंट किस्म के जो पार्टीज़ हैं, उनके दरमियान सुप्रीम कोर्ट ने एक पंचायत के तौर पे, एक एल्डर के तौर पे तस्फिया करवाया है, यानी डिस्प्यूट रेजोल्यूशन करवाई है कि ऐसे कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं, चलें आप ये मान लें, आप ये मान लें। तो लीगल आर्गूमेंट तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कोई भी नहीं लिया। इसको देख के हम यही समझ सकते हैं कि चूँकि अदालतें पाकिस्तान के निज़ाम में कभी इंडिपेंडेंट थी ही नहीं, अदालतें शायद दुनिया में कहीं पे भी, ख़ास करके डेवलपिंग वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट नहीं होती, इसलिए अदालतों ने जो ग्राउंड रियलिटी है उसको देख के उन्होंने एक लॉजिक एडवांस कर दी है वहाँ पे, जिसका नेट इफ़ेक्ट ये है कि अगर हमज़ा शहबाज को अदालतें हटा देती, विच वॉज द लॉजिक ऑफ द सुप्रीम कोर्ट्स ओरिजिनल डिसीजन ऑफ 17 मई 2022 ऑन आर्टिकल 63A1, तो पूरी पंजाब की जो इंतज़ामिया है, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप है, DCs हैं, ACs हैं, पुलिस है, और जो महकमे हैं, महकमा ज़राअत है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उन सबको ये पता चल जाता कि निज़ाम और सिस्टम न्यूट्रल हो गया है। लेकिन निज़ाम ने ये सिग्नल किया कि हम न्यूट्रल नहीं हैं, हम तो बेसिकली चाह रहे हैं कि हमज़ा शहबाज को पंजाब का चीफ मिनिस्टर बनना चाहिए। दैट एक्चुअली ब्रिंग्स अस टू द प्रेजेंट सिचुएशन, जो अभी हमने जलसे में देखी है कि इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि बगैर रिगिंग के तो हमज़ा जीत नहीं सकता, रिगिंग तो बड़ी मैसिव होगी, लेकिन हम इस रिगिंग के बावजूद ये इलेक्शन जीतेंगे। और उसके एविडेंस में वो ये कहते हैं कि मैं वाहिद था कैप्टन पाकिस्तान क्रिकेट टीम का जिस वक्त न्यूट्रल एम्पायर नहीं होते थे, इंडिया के अपने एम्पायर थे, तो मैंने हिंदुस्तान में जाके हिंदुस्तानी एम्पायर्स की मौजूदगी में इंडिया को क्रिकेट में शिकस्त दी थी। तो हम बावजूद इसके कि एम्पायर हमारे ख़िलाफ़ हैं, हम इस मैच के अंदर हमने जीतना है, ये उन्होंने लोगों को कहा। अब वो कैसे जीतेंगे, वो क्या हिकमत अमली तदबीर इख्तियार करेंगे, स्टेज तो सेट है, एक तरफ इंतज़ामिया की और निज़ाम का फ़ैसला है कि हमज़ा ही को जिताना है, बिकॉज हमज़ा को नहीं जिताते तो गवर्नमेंट फॉल कर जाएगी, गवर्नमेंट फॉल कर जाएगी तो फिर फेडरल गवर्नमेंट भी फॉल कर जाएगी, तो ज़ाहिर इतना बड़ा रिस्क तो नहीं लिया जा सकता। दूसरी तरफ इमरान खान है जो कह रहे हैं कि हम ऐसी हिकमत अमली और तदबीर और ऐसा जोशो खरोश यूज़ करेंगे कि हम बावजूद रिगिंग के इनमें हम कामयाब इनको नहीं होने देंगे। अब ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये कैसे होगा। आई थिंक ये देखना पड़ेगा कि किस किस्म का मोमेंटम जो है वो इमरान खान साहब जनरेट करते हैं। एक दिन पहले मैंने अपनी वीलॉग में ये कहा था कि इमरान खान साहब को सिर्फ जलसे नहीं करने होंगे, बल्कि उनको टाउन टू टाउन, सिटी टू सिटी, कॉन्स्टिट्यूंसी टू कॉन्स्टिट्यूंसी मूव करना होगा, ताकि एक इनकलाबी हिजान और कैफियत जो है वो पंजाब में जनरेट हो सके। दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर रवायती वोट बैंक्स ने ही वोट डाला कि एक तरफ PTI के लोग आ गए, एक तरफ PMLN के सपोर्टर PPP के आ गए, तो ये चीज़ PTI के ख़िलाफ़ काम करेगी। PTI का गोल ये है कि उन नए लोगों को निकालें, यानी वोट काउंट अगर ऊपर जाएगा, अगर परसेंटेज वोट की ऊपर जाएगी, वो लोग जो नॉर्मली तौर पे वोट नहीं डालते, या वो नौजवान जो 4 बरस पहले 14 बरस के थे और अब 18 बरस के हो गए हैं, जो 15 बरस के थे अब 19 बरस के हो गए हैं, जो 16 बरस के थे अब 20 बरस के हो गए हैं, जो 17 बरस के थे और अब जो उस वक्त वोट नहीं डाल सकते थे 2018 में, तो और अब वो 21 बरस के हो गए हैं। तो इनको अगर PTI मोबिलाइज़ करती है, इस यूथ सेक्टर को, औरतों को ज़्यादा निकाल सकती है, तब उसके चांसेस हैं कि इतनी बड़ी प्लान्ड रिगिंग को वो डिफीट कर सके। लेकिन बहुत मुश्किल घड़ी है, अगले 15 दिन पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए बड़े डिसाइसिव होंगे। ये यहाँ पाकिस्तान की तकदीर का फ़ैसला हो जाना है।